السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرین اکرام میں نے سورہ رحمان سورہ نمبر 55 کی شروع کی 4 آیتیں پڑھی ہے اس مناسبت سے آج میری تقریر کا عنوان ہے عظمت قرآن ناظرین اکرام قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے قرآن کریم تمام کتابوں کے لیے بنیاد ہے قرآن کریم تمام کتابوں کی سردار ہے قرآن کریم بھٹکے ہوئے لوگوں کو سیدھا راستہ دکھانے والی کتاب ہے قرآن کریم روٹھے ہوئے لوگوں کو ملانے والی کتاب ہے قرآن کریم اللہ سے ڈرنے والوں کو جنت کی خوشخبری سنانے والی کتاب ہے قرآن کریم اللہ سے نہ ڈرنے والوں کو ڈرانے والی کتاب ہے قرآن کریم پوری دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے الحمدللہ لیکن آپ کو سن کر یہ بھی تعجب ہوگا کہ قرآن کریم بغیر سمجھے ہوئے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے قرآن کریم کا کیا کہنا اس کا کیا مقام ہے اس کا کیا مرتبہ ہے آج کی تقریر میں جاننے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ قرآن کریم کے حافظ پوری دنیا میں موجود ہیں آپ بتا سکتے ہیں کہ قرآن کے علاوہ کوئی اور کتاب کے حافظ دنیا میں موجود ہوں جی نہیں یہ آپ کو ملیں گے نہیں یہ صرف اعزاز یہ مقام یہ مرتبہ قرآن کریم کو حاصل ہے آج کی تقریر میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں عظمت کا معنی کیا ہے عظمت قرآن اپنا عنوان ہے عظمت کا معنی کیا ہے عظمت کا معنی ہے مقام مرتبہ اس کی اہمیت اس کی فضیلت ہم اور آپ نہیں جانتے اگر ہم اور آپ جان جائیں تو صرف قرآن سے جڑے رہیں گے لیکن جانیں گے تب نا اسی کو بتانے کے لیے آج میں آپ کے سامنے ہوں آئیے دیکھیں غور کریں جن لوگوں نے قرآن کو سینے سے لگایا ان کا فائدہ ہوا دنیا میں بھی کامیاب ہوئے اور آخرت میں بھی وہ لوگ کامیاب ہوئے قرآن کے فائدے دنیا میں بھی ہیں قرآن کے فائدے قبر میں بھی ہیں قرآن کے فائدے میدان محشر میں بھی ہیں آج جاننے کی کوشش کریں ہم اور آپ دیکھیں اور قرآن سے جڑ جائیں وہ کیسے تھے عرب کے لوگ کیسے تھے حالی کہتے ہیں چلن ان کے جتنے تھے سب وحشیانہ چلن ان کے جتنے تھے سب وحشیانہ ہر ایک لوٹ اور مار میں تھا یگانہ فسادوں میں کرتا تھا ان کا زمانہ نہ تھا کوئی قانون کا تازیانہ وہ تھے قتل و غارت میں چالاک ایسے درندے ہو جنگل میں بے باغ جیسے لیکن جب ان لوگوں نے قرآن کو سینے سے لگا لیا تو کیسے ہو گئے خود نہ تھے جو راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے خود نہ تھے جو راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا یعنی جب قرآن کو سینے سے لگایا قرآن پر عمل کرنا شروع کیا تو دنیا کے بادشاہ ہو گئے دنیا ان کے قبضے میں آ گئی دنیا ان کے پاؤں تلے آ گئی دنیا ان کی مٹھی میں آ گئی تو یہ قرآن کریم پر عمل کرنے کا فائدہ تھا صحابہ کرام نے اس کو حاصل کیا سلف صالحین کو فائدہ ہوا آج ہم لوگوں نے قرآن کریم کو چھوڑ دیا ہے اس لیے ہم اور آپ ذلیل و خوار ہیں آئیے قرآن کریم سے جڑ جائیے تاکہ اس کے فائدے ہمیں اور آپ کو دنیا میں بھی نظر آئے قبر میں بھی نظر آئے اور اللہ کے سامنے بھی میدان محشر میں نظر آئے قرآن کریم پر غور کریں دیکھیں تو ہمیں ملے گا کہ سماج کو اچھا بنانے والی کتاب کوئی ہے
تو وہ قرآن کریم ہے. ماں باپ کے حقوق سکھانے والی کوئی کتاب ہے تو وہ قرآن کریم ہے. گھر کے ماحول کو اچھا بنانے والی کوئی کتاب ہے تو وہ قرآن کریم ہے. باہر کے ماحول کو اچھا بنانے والی کوئی کتاب ہے تو وہ قرآن کریم ہے. قرآن کریم میں ماں باپ کے حقوق ہیں, ماں باپ کے رائٹس ہیں, بچوں کے بھی رائٹس ہیں, میاں بیوی کے حقوق بتائے گئے ہیں. غیر مسلموں کے حقوق بتانے والی کوئی کتاب ہے تو وہ قرآن کریم ہے. مسلمانوں کے حقوق رائٹس بتانے والی کوئی کتاب ہے تو وہ قرآن کریم ہے. لوگوں کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے وہ چیز بتانے والی کتاب قرآن کریم ہے. مارکیٹ میں کیسے رہنا چاہیے یہ باتیں کس نے ہم کو بتائی, ہم مارکیٹ میں کیسے رہیں, بازار میں کیسے رہیں, قرآن کریم ہے. قرآن کریم کے ذریعے ہمیں پتہ چلا ہے. قرآن کریم ایک معجزہ ہے, قرآن کریم ایک چیلنج ہے. قرآن کریم کے چیلنج کو کسی نے قبول نہیں کیا, کوشش کی کچھ لوگوں نے لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئے. ایک آیت پر غور کیجئے, والفتنۃ اشد من القتل, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 191, کہ فتنہ اور فساد قتل سے بھی زیادہ سخت ہے. کچھ لوگوں نے اس لفظ کے مقابلے میں عربی دانے لکھنے کی کوشش کی, لکھا الفتنۃ انفع من القتل, لیکن جو بھی جملہ لکھا بار بار لکھ رہے ہیں پھاڑ رہے ہیں وہ صحیح نہیں تھا. تو قرآن کریم کے اندر جو ہے الفتنہ یعنی فساد پھیلانا یہ قتل سے بھی زیادہ سخت ہے. اتنی بہترین بلیغ تشبیہ ہے کہ کوئی عربی نہ اس کو دے نہیں سکا. بڑی کوشش کیا لیکن کامیاب نہیں ہوئے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جادوگری عام تھی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں لوگوں کو فخر تھا, وہ اپنی جادوگری کے ذریعے بہت سارے کرتب دکھایا کرتے تھے. تو اس زمانے میں جادوگری عام تھی. تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسا معجزہ دیا کہ تمام جادوگر ناکام ہو گئے اور بہت سارے جادوگر سجدے میں گر گئے اور ایمان لے آئے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی لاٹھی جو ہے سانپ بن کے کس طریقے سے جادو کے کرتوت کو ختم کر دیا. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں لوگوں کو ڈاکٹری پر بہت فخر تھا. وہاں جو ڈاکٹر لوگ تھے ان کے زمانے میں جو ڈاکٹر لوگ تھے ان کو اپنی ڈاکٹری پر بہت فخر تھا, ناز تھا. تو ایک بڑی چیز تھی وہ زمانے میں. تو اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈاکٹری کا ایسا معجزہ دے دیا کہ دنیا میں ویسا ڈاکٹر نہ کوئی گزرا ہے نہ گزرے گا. یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ مردے کو بھی زندہ کر دیتے تھے, لیکن یہ اللہ کے حکم سے تھا, اپنی طرف سے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے. اسی طرح ایسے وہ ڈاکٹر تھے کہ کوڑھی ہو اندھا ہو اگر ہاتھ پھیرتے تو وہ صحیح ہو جاتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عربوں کو اپنی عربی پر بہت ناز تھا, بہت فخر کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے شکل میں اتنا بڑا معجزہ یعنی چیلنج دے دیا. معجزہ کہتے ہیں عاجز کرنے والی بات, یعنی آپ کچھ لا ہی نہیں سکتے ہیں, کچھ کر ہی نہیں سکتے ہیں. تو جتنے عربی داں تھے اور عربوں کو جو ناز تھا سب ناز اس کا ختم ہو گیا, کچھ بھی نہیں کر سکے. کچھ لوگوں نے کوشش کی لیکن وہ لوگ ناکام رہے. اور قرآن کریم کا یہ چیلنج آج بھی برقرار ہے, یہ معجزہ آج بھی ہے اور قیامت کی صبح تک رہے گا. قرآن کریم نے کئی آیتوں میں اس چیلنج کو دہرایا. آئیے چند آیتیں لیتے ہیں اس پر غور کریں. اس لیے ہم اور آپ جب تک قرآن کریم کی عظمت کو نہیں سمجھیں گے, اس کے مقام کو نہیں سمجھیں گے, اس کے مرتبے کو نہیں سمجھیں گے تو کیسے اس سے جڑیں گے؟ اس کے مرتبے کو جانیے اور سمجھیے. سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 88 قل لئن استمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. انسان اور جنات مل کے ایک قرآن جیسی بات لانا چاہیں تو نہیں لا سکتے, بعض بعض کی مدد کرے پھر بھی نہیں لا سکتے. قرآن کریم نے یہ چیلنج دیا, قرآن جیسا لے آؤ اگر لا سکتے ہو, ایک دوسرے کی مدد بھی کرو. انسان سارے مل جائیں, جنات سارے مل جائیں, لیکن قرآن جیسا کلام لانا چاہیں, قرآن جیسی بات لانا چاہیں, لا ہی نہیں سکتے. قرآن کریم نے اپنے چیلنج کو ذرا کم کیا, کہا 10 سورتیں ہی لے آؤ. سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 13 ام یقولون افترا قل فاتوا بعشر سور مثلہ مفتریات ودعوا من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین. ان لوگوں نے یہ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گڑھ لیا ہے. تو کہا گیا ان سے کہ تم لے آؤ اس جیسی 10 سورتیں لے آؤ, گھڑی ہوئی لے آؤ, اگر تم اس کی طاقت رکھتے ہو, اگر تم لوگ اپنی بات میں سچے ہو تو لے آؤ. تو پہلے پورے قرآن کا چیلنج ملا, لوگ نہیں لا سکے. پھر کہا 10 سورتیں لے آؤ, نہیں لا سکے. پھر کہا گیا کہ کم سے کم ایک سورت تو قرآن جیسی بنا لو. قرآن جیسی جو ایک سورت ہے, مثال کے طور پر سورہ اخلاص سورہ نمبر 112 قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد, یہ چار آیتیں ہیں. کم سے کم اتنا تو بنا کر کے دکھاؤ. کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ سورہ یونس سورہ نمبر 10 آیت نمبر 38
ام یقولون افتراہ قل فاتوا بسورۃ مثلہ ودعوا من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین. ان لوگوں نے کہا کہ آپ نے اس کو گڑھ لیا, تو کہا جا رہا ہے کہ تم اس جیسی ایک سورہ لے آؤ, اگر تم لوگ اپنی بات میں سچے ہو, طاقت رکھتے ہو تو لے آؤ. تو پورا قرآن نہیں لا سکے, 10 سورتیں نہیں لا سکے, ایک سورت نہیں بنا سکے. تب اللہ نے کہا کم سے کم ایک سورت کا ایک حصہ تو بنا لو, کچھ تو بناؤ, کوشش تو کرو. اللہ نے کیا کہا؟ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 23, وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ. اگر تم لوگ شک کرتے ہو جو کچھ ہم نے اپنے بندے پر اتارا ہے, تو قرآن کی سورتوں میں سے کچھ تو لے کر آ جاؤ, اور اس کے لیے تم اپنے مددگاروں کو بلا لو, اگر تم لوگ اپنی بات میں سچے ہو لے آؤ. لیکن لوگوں نے چیلنج کو قبول نہیں کیا. تب اللہ تعالیٰ نے اپنے چیلنج کو اور ہلکا کیا. پورا قرآن نہیں لا سکتے, 10 سورتیں نہیں لا سکتے, ایک سورت نہیں لا سکتے, سورت کا کچھ حصہ نہیں لا سکتے, تو کم سے کم قرآن جیسی چیز تو لے آؤ, یعنی قرآن جیسی ملتی جلتی بات تو لے آؤ. وہ بھی نہیں لوگ لا سکے, لا ہی نہیں سکتے. رب کا کلام اور کہاں انسان کا کلام, رب کی بات کہاں انسان کی بات, کوئی برابری ہے؟ کوئی برابری ہے ہی نہیں. اللہ نے کیا کہا؟ ام یقولون تقولا بل لا یؤمنون فلیاتوا بحدیث مثلہ ان کانوا صادقین. ان لوگوں نے کہا کہ آپ نے گڑھ لیا, بلکہ وہ لوگ ایمان والے نہیں ہیں. وہ چاہیے کہ وہ لوگ ان جیسی بات کو لے آئے, قرآن جیسی بات کو لے آئے, اگر وہ لوگ اپنی بات میں سچے ہیں. اگر تم لوگ اپنی بات میں سچے ہو تو قرآن جیسی بات لا کر پیش کرو. لیکن لوگوں نے چیلنج کو قبول نہیں کیا. ناظرین کرام, غور کرنے کی بات ہے, تو ہمارے پاس جو قرآن ہے, جو کتاب ہے, ہم مسلمانوں کے پاس, یہ دنیا کی سب سے عظیم کتاب ہے. اللہ تعالیٰ نے دوسری اور بہت ساری کتابیں اتاری, تورات ہے, انجیل ہے, زبور ہے, لیکن قرآن کریم کا کیا کہنا؟ قرآن کریم کے نازل کرنے والے رب العالمین, قرآن کریم کی حفاظت کرنے والے رب العالمین, قرآن کریم جن پر اتارا گیا وہ ہیں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی قرآن کریم سے جو بھی جڑا ہوا ہے وہ سردار سے کم نہیں ہے, سردار ہی سردار ہے. قرآن کریم کو لانے والے جبریل امین فرشتوں کے سردار ہیں. قرآن کریم جس شہر میں اتارا گیا ہے وہ شہر پورے گاؤں کے لیے سردار ہے, ماں ہے, یعنی ام القرآن مکہ ہے. قرآن کریم جس زبان میں اتارا گیا ہے وہ زبان زبانوں کے لیے سردار عربی زبان ہے. قرآن کریم جس مہینے میں اتارا گیا وہ تمام مہینوں کے لیے سردار رمضان کا مہینہ ہے. یعنی قرآن سے جو بھی جڑا ہے وہ سردار سے کم نہیں ہے, بڑا ہو جاتا ہے, چھوٹا موٹا نہیں ہے وہ. اب قرآن کریم جس رات میں اتارا گیا وہ رات بھی راتوں کے لیے سردار, لیلۃ القدر بڑی رات رمضان میں ہے نا, آخری 10 دنوں کی طاق راتیں جو 21, 23, 25, 27, 29. قرآن کریم جس امت کو ملا ہے وہ امت بھی تمام امتوں کے لیے سردار ہے, وہ ہے امت محمدیہ. آئیے غور کریں, دیکھتے چلیں اللہ نے کیا کہا. قرآن کریم کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, سورہ ہجر سورہ نمبر 15 آیت نمبر 9. کہ ذکر کو یعنی قرآن کو ہم نے اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. الحمدللہ پوری دنیا میں بہت سارے حافظ پھیلے ہوئے ہیں, بہت سارے, آپ گن نہیں سکتے. قرآن کریم کو اگر کسی نے کوشش کی جلانے کی, وہ قرآن کریم کو جلا تو لیا, لیکن قرآن کریم دوبارہ اپنی اصلی صورت میں آ گیا ہے. اور قرآن کریم سینوں میں محفوظ ہے, اللہ کس طریقے سے اس کی حفاظت کر رہا ہے, بہت سارے سینوں میں محفوظ ہے, کتابوں میں محفوظ ہے, مختلف طریقے سے اس کی حفاظت ہو رہی ہے. دنیا میں کوئی کچھ ذرہ برابر آگے پیچھے کرنا چاہے لیکن کر نہیں سکتا. ایک اہم چیز پر غور کیجئے, قرآن کریم عربی زبان میں سے جیسے الف سے لے کر یا تک جتنے ورڈ بنتے ہیں نا, بیچ میں الفاظ بنتے ہیں, کوئی حرف بنتا ہے, اللہ تعالیٰ نے تمام حرف قرآن کریم میں بنا دیا ہے. تو نیا کوئی بنا کر کے دکھائے, جس سے بھی بنانا چاہے گا, الف سے کیا بنتا, با سے کیا بنتا, تا سے کیا بنتا, سا سے کیا بنتا, پھر اخیر میں چلے جائے یا سے کیا بنتا, سب جملے, سب حرف, سب لفظ اللہ نے بنا دیا ہے. کوئی کوشش بھی کرے ایسا لانے کا تو لا ہی نہیں سکتا ہے. آئیے غور کریں, قرآن کریم کس طریقے سے سینے میں محفوظ ہے. آپ جائیے اس ملکوں میں چلے جائیے جہاں قرآن کریم پر پابندی ہے. آپ روس کا جائزہ لے لیجئے, کسی زمانے میں جب وہاں پابندی ہوا کرتی تھی تو کیا تھا, کیسے کیسے سینوں میں قرآن محفوظ ہے.
لوگوں کو نہیں معلوم، وہ پڑھ نہیں سکتے، لیکن سینے میں قرآن کو محفوظ رکھے ہوئے ہیں، بس ایک شروع کا پڑھ دیجئے، وہ پڑھتے چلے جا رہے ہیں. الحمدللہ یہ کتنا بڑا معجزہ ہے، کتنا بڑا اعزاز ہے. آپ کو سن کر تعجب ہوگا، 6 سال کے بچے قرآن کے حافظ ہیں. میں ایسے بچے کو جانتا ہوں، وہ ابھی 5 سال کا، 6 سال کا ہے، الحمدللہ پورے قرآن کا حافظ ہے. آپ جہاں سے بھی چاہے پوچھ لیجیے، بہت چھوٹا سا ہے. میں بمبئی میں جہاں رہتا ہوں، الحمدللہ میرا پڑوسی ہوا کرتا تھا، ایک چھوٹا سا بچہ پورے قرآن کا حافظ، الحمدللہ ایک معجزہ ہے. وہ کھیلتا ہے، کودتا ہے، لیکن پورے قرآن کے بارے میں وہ جانتا ہے. آپ کہیں سے بھی پوچھ لیجیے، تو قرآن کریم ایک معجزہ ہے. اور آپ اخبار میں بھی پڑھیے، کتنے لوگ 6 مہینے میں پورا قرآن یاد کر لیا، کتنے لوگ رمضان میں قرآن کو یاد کرنا شروع کیا، رمضان ختم ہوتے ہوتے پورا قرآن یاد کر لیا. کیا معجزہ ہے، اللہ نے کس طرح حفاظت کی ذمہ داری. کتنے لوگوں نے 10 مہینے میں پورا قرآن کر لیا. اکثر زیادہ تر یہ ہوتا کہ 3 سال لگتے ہیں، زیادہ سے زیادہ 3 سال، 4 سال لگتے ہیں، 2 سال بھی لگتا ہے، 1 سال بھی لگتا ہے، لیکن ایوریج ہے 3 سال میں بچہ انشاءاللہ حافظ ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے، اور وہ قرآن کی حفاظت کر رہا، قیامت کی صبح تک قرآن کی حفاظت ہوتی رہے گی. ہم اور آپ کیا کر سکتے ہیں، ہمارا نام قرآن کے خادموں میں کیسے آ سکتا ہے؟ اس لیے ہمیں اور آپ کو کوشش کرنا ہے، دیکھنا ہے. آئیے غور کریں. سورہ شورا، سورہ نمبر 26، آیت نمبر 192 سے 195 تک پڑھیے. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ. بے شک وہ رب العالمین کی طرف سے اتارا گیا، روح الامین یعنی جبریل امین لے کر آئے ہیں، آپ کے دل پر اتارا ہے تاکہ آپ لوگوں کو ڈرائیں، اور یہ خالص عربی زبان میں ہے، اور یہ عربی زبان میں ہے. دیکھا آپ نے، رب العالمین نے اتارا، جبریل امین لے کر آئے، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اتارا گیا ہے. سورہ بقرہ، سورہ نمبر 2، آیت نمبر 185، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن کریم اتارا گیا ہے، لوگوں کے لیے ہدایت ہے. ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، اور ہدایت والی کتاب ہے، حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والی کتاب ہے. تو ھدی للناس تمام لوگوں کے لیے یہ قرآن کریم ہے. قرآن سب کے لیے، اسلام سب کے لیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے. قرآن صرف مسلمانوں کی کتاب نہیں ہے، پوری دنیا میں بسنے والے تمام لوگوں کی کتاب ہے. کوئی مانے یا نہ مانے، کوئی عمل کرے اس پر یا عمل نہ کرے، قرآن سب کے لیے. آپ غور کرتے چلے، دیکھتے چلے. سورہ شورا، سورہ نمبر 42، آیت نمبر 7، وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ. اسی طریقے سے ہم نے آپ کے اوپر عربی قرآن اتارا ہے، تو قرآن کریم عربی زبان میں، اردو میں نہیں ہے، تاکہ آپ ام القرا یعنی مکہ اور مکہ کے ارد گرد جتنے لوگ ہیں سب لوگوں کو آپ ڈرائیں، اس دن سے ڈرائیں جس دن کے بارے میں کوئی شک نہیں، کچھ لوگ جنت میں ہوں گے اور کچھ لوگ جہنم میں ہوں گے. تو اس آیت سے یہ پتا چلا قرآن کریم عربی زبان میں، اس آیت سے یہ پتا چلا کہ قرآن کریم جس شہر میں اتارا گیا ہے وہ شہر مکہ گاؤں کے لیے ماں یعنی شہر سردار ہے. امت کے بارے میں کیا ذکر آیا، سورہ آل عمران، سورہ نمبر 3، آیت نمبر 110، کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم لوگ دنیا کی بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے نکالے گئے، ہم اور آپ اپنے لیے نہیں آئے، کھائے پیے جوان ہو گئے، بوڑھے ہو گئے، مر گئے، جی نہیں، دوسرے لوگوں کے لیے آئیں، دوسرے لوگوں کا خیال رکھیں، یہ پیغام دوسرے تک جانا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام پہنچایا، وہ پیغام اب کون پہنچائیں گے؟ صحابہ کرام نے پہنچایا، قرآن کریم کا پیغام لوگوں تک پہنچایا، اللہ کے بندوں تک پہنچایا. تو ہمیں اور آپ کو بھی کوشش کرنا ہے، کوشش کریں گے تو بہترین امت ہے، کوشش نہیں کریں گے تو بہترین امت نہیں ہے. تو قرآن کریم جس امت کو ملا ہے اور جو امت اس پر عمل کر رہی ہے وہ امت خیر امت ہے، بہترین امت ہے. لیکن جب اس کا کام ہوگا تبھی. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم لوگ بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو، بھلائی کا حکم دیتے ہو، برائیوں سے روکتے ہو، اور ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہو. اس لیے ناظرین اکرام، ہمیں اور آپ کو قرآن کی عظمت کو سمجھنا، قرآن کریم کے مقام کو سمجھنا، اس کے مرتبے کو سمجھنا، اگر ہم اور آپ سمجھ لیتے ہیں تو ہمارا بڑا فائدہ ہے.
آپ غور کریں دیکھیں قرآن کریم کے فائدے دنیا میں کیا ہے، قرآن کریم کے فائدے قبر میں کیا ہے، قرآن کریم کے فائدے میدان محشر میں کیا ہے۔ قرآن کریم پر جس نے بھی غور کیا ہے وہ ایک اللہ کو پا لیے ہیں۔ آئیے میں بتانا چاہتا ہوں، گیری ملر 1978 میں انہوں نے قرآن کریم کو اٹھایا اس نیت سے کہ قرآن کریم میں غلطی نکالے۔ گیری ملر عیسائی مشنری ہیں، پوپ تھے اور بڑے عالم تھے، تو غلطی نکالنے کے لیے انہوں نے قرآن کریم کو پڑھا۔ اب دیکھیے قرآن کریم نے کیسے ان کی دنیا بدل ڈالی۔ قرآن کریم کو پڑھا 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 پڑھا، اس سے یہ بھی پتا چلا قرآن کریم غیر مسلم کے لیے بھی ہے، ان کو بھی دینا ہے، ان کو بھی پہنچانا ہے، وہ خرید کے پڑھ سکتے ہیں، کوئی منع نہیں کر سکتا۔ اس لیے جن لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ جی نہیں دے سکتے وہ غلط ہے، جو لوگ یہ سوچ رکھتے ہیں کہ نہیں دینا چاہیے وہ غلط ہے۔ قرآن کریم سب کے لیے ہے، اس لیے تو آیا ہدل للناس، لوگوں کے لیے ہدایت ہے، لوگوں میں سب لوگ شامل ہیں۔ تو گیری ملر نے پڑھنا شروع کیا، پڑھتے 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 اس آیت تک پہنچے، لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى ذَلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ۔ سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 82، کہ تمہارے کٹر دشمن جو ہے لوگوں میں سے یہودی ہیں اور مشرق ہیں، اور تمہارے جو دوست ہیں وہ عیسائی ہیں، نصارہ ہیں، کیونکہ اس میں علماء بھی ہیں، رہبان بھی ہیں، یعنی درویش ہیں، علماء بھی ہیں، اور وہ لوگ تکبر نہیں کرتے۔ گیری ملر نے یہ کہا کہ ارے قرآن کریم میں عیسائیوں کے بارے میں آیا ہے، ان کے علماء کے بارے میں آیا ہے، میں بھی تو عیسائی کا ایک بڑا عالم ہوں، پوپ ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ ارے ہمارے بارے میں ایسا ذکر ہے کہ وہ لوگ تکبر نہیں کرتے، اور میں تو غلط کام کرنے جا رہا ہوں۔ تو گیری ملر قرآن میں غلطی نکالنے چلے اور اپنے اندر غلطی نکال لیے۔ اس کے بعد انہوں نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور گیری ملر سے عبدالاحد عمر ہو گئے۔ آپ نیٹ پر جائیے، سرچ کیجئے، گیری ملر عبدالاحد عمر ہو گئے۔ گیری ملر کو عبدالاحد عمر کس نے بنایا؟ یقیناً آپ کا جواب ہوگا قرآن نے۔ قرآن کی ایک آیت کسی کی زندگی بدلنے کے لیے کافی ہے۔ اس لیے ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو قرآن کریم کی آیتوں پر غور کرنا، یہ دیکھنا ہے قرآن کریم میں ہمارے لیے کہاں لکھا ہوا ہے، ہمارے بارے میں کہاں ذکر ہے، اگر یہ غور کر لیں گے تو پا لیں گے۔ پروفیسر تگاتا تگاشان 1983 میں ریاض کے اندر میڈیکل کی ایک بڑی کانفرنس ہوئی، اس میں وہ شریک ہوئے، اور انہوں نے دنیا کو یہ بتایا فرسٹ ٹائم کہ تکلیف جو ہوتی ہے وہ چمڑے میں ہوتی ہے، جس کو پین ریسپٹر کہا جاتا ہے۔ جب انہوں نے تحقیق کی، لوگوں کو بتایا کہ سب سے پہلے غور کیا جائے تو دیکھا جائے تو تکلیف چمڑے کو ہوتی ہے، یہ فرسٹ ٹائم دنیا کو پتا چلا۔ کسی عربی دوست نے پروفیسر تگاتا تگاشان کو یہ بتایا کہ قرآن کریم میں لکھا ہوا ہے، کیا ہے؟ سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 56، کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرھا لیذوقوا العذاب، کہ جب ان کا چمڑا جل جائے گا تو ہم اس پر نیا چمڑا چڑھا دیں گے تاکہ وہ تکلیف کو محسوس کریں۔ تو یاد رکھیے گا، غور کیجئے گا، یہ جو چمڑا ہے تکلیف چمڑے کو ہوتی ہے، گوشت کو نہیں ہوتی۔ اس لیے جب آدمی جل جاتا ہے تو ڈاکٹر صاحب کیا کرتے، سوئی چبھو کو دیکھتے ہیں، اگر سوئی چبھایا اور درد محسوس ہوا تو سمجھ جائیے کہ امید باقی ہے۔ تو تکلیف جو ہے وہ چمڑے کو ہو رہی ہے، گوشت کو تکلیف نہیں ہوتی۔ تو قرآن کریم نے 1400 سال پہلے ہی بتا دیا ہے۔ اس لیے قرآن نے کہا کہ جہنم میں جب چمڑا جل جائے گا تو نیا چمڑا چڑھا دیں گے تاکہ ان کو تکلیف ہو۔ گوشت کے بارے میں نہیں ذکر کیا کہ نیا گوشت دے دیں گے، کہا نیا چمڑا چڑھائیں گے تاکہ وہ تکلیف کو چکھے۔ تو اللہ تعالیٰ بدلے کے دن کا مالک ہے، قیامت کے دن وہ فیصلہ کرے گا، اور جس نے بھی جس کے ساتھ ظلم کیا ہے اس کے چمڑے کو اللہ جلائے گا، اللہ تکلیف دے گا تاکہ دوسرے لوگوں کو انصاف مل سکے۔ انشاءاللہ اس سلسلے کو ہم آگے بھی پیش کریں گے، آپ کہیں جائیے گا نہیں، دوسری نشست میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو قرآن کریم سے جوڑ دے، قرآن پر عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔